अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफे और मैं हूं जहरा रजा। मैं हूं फहीम अब्बास। मैं भी आपको न्यूज़ कैफे में खुश आमदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा खूबसूरत सा आगाज भी कर चुके हैं। बिल्कुल, और हम शो का भी आगाज़ करते हैं। मुल्क भर में इस वक्त जो सियासी जो एक माहौल है उसमें काफ़ी गहमा गहमी है। हुकूमत और अपोजिशन में एक सर जंग का सिलसिला जारी है। दोनों जानिब से इल्ज़ाम तराशियाँ हो रही हैं, दोनों जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि दोनों एक दूसरे को गलत साबित करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। अपोजिशन जलसे जुलूस और एहतजाज करके हुकूमत को घर भेजना चाहती है, लेकिन हुकूमत भी इस बात पर कायम है कि वो अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। इस तमाम सियासी सूरत हाल में जो सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस आजकल जो हॉट टॉपिक है वो है फॉरेन फंडिंग केस। इस केस को लेकर दोनों में एक दूसरे के खिलाफ बयानात दिए जा रहे हैं, लफ्ज़ों की गोलाबारी हो रही है और अपोजिशन का इल्ज़ाम है कि इमरान खान साहब की पार्टी ने जो है वो भारत और इसराइल से फॉरेन फंडिंग हासिल की है, जबकि हुकूमत का इस पे मौक़िफ़ ये है कि उन्होंने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनसे रेमिटेंस हासिल की है और 40,000 नामों पर मुश्तमिल जो डेटा है वो भी इलेक्शन कमीशन में जमा करा दिया है, लेकिन अपोजिशन जो है वो अब तक कोई डेटा जमा नहीं करा सकी है। तो ये सारी सूरत हाल पे आज हम बात करेंगे कि फॉरेन फंडिंग केस क्या है और इसमें इतनी ज़्यादा ताख़ीर क्यों हो रही है। जी हाँ, बिल्कुल इसी हवाले से बात करेंगे। थैंक यू ज़रा, आपने काफ़ी तफसील से इस बारे में जो है वो बताया। आज ज़रा हमारे साथ मेहमान भी मौजूद हैं, इनसे ज़रा पूछेंगे कि ये आखिर मामला है क्या और इससे क्या वाकई पीटीआई को घबराने की ज़रूरत है या घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है आवाम की तरह पीटीआई को भी। तो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब फारूक डाडी साहब, जो कि एक सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल आपकी दुआ है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब अच्छा फारूक भाई, ये बताइए कि आखिर ये मामला है क्या? ये फॉरेन फंडिंग केस जो है ये क्या है? पहली दफा ही मेरा ख्याल मंजर आम पे कोई इस तरह का केस इलेक्शन कमीशन के हवाले से कोई इतना मकबूल हुआ है कि हर जगह उसी का ही चर्चा है। देखिए, इस केस की जो असल बुनियादी वजह ये है अकबर एस बाबर ये पीटीआई का एक पायनियर बंदों में से था, जिसने 2014 में इमरान खान से इख्तिलाफात की बुनियाद पे जाके ये केस कोर्ट में किया। और जाहिर बात है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। हाँ, ये तो सही। तो नवाज शरीफ ने इन्हें काफी पंपिंग और पूरी पीएमएलएन ने सपोर्ट की। तो बहरहाल ये केस आया, ये केस जब से लगा हुआ था और अब कल बड़ा इसमें जबरदस्त है क्या? एक्चुअली इसमें यह है कि इन्होंने ये इल्जाम लगाया था कि पार्टी फंड जो है ना वो ये बाहर से फंड आ रहे हैं और जिसमें भारत और इसराइल ने इसको फंडिंग की है। अच्छा। इन्होंने तमाम तफसीलात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तमाम तफसीलात इलेक्शन कमीशन को जमा कर दी है और अब इलेक्शन कमीशन ने उन 19 सियासी जमातों से भी अकाउंट मांग लिए कि आप आ जाए और जरा इसे अपनी तफसीलात बताएं कि आपको फंडिंग कहाँ से हुई है। अब क्योंकि हमें पता है कि इमरान खान और पीटीआई के हवाले से कि अगर शौकत खानम की भी अगर फंडिंग होती रही तो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, आज तक उस पर कभी कोई उंगली नहीं उठी। और आज ये देखें कि ये पीपल्स पार्टी और नून लीग के भी तकरीबन इसी केस में ये लोग इन्वॉल्व है। 3 साल से ये लोग आज तक कोई अकाउंट ही पेश नहीं कर सके किससे क्या पैसा मिला, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इमरान खान की पार्टी ने 40,000 लोगों की शवाहिद और तमाम प्रूफ हर चीज पेश कर दी है, जो कि बीइंग एन एनालिस्ट या बीइंग अ पाकिस्तानी हम ये देख रहे हैं कि ट्रांसपेरेंसी भी हमें नजर आ रही है। लेकिन ये तो दूसरों के लिए एक मसला खड़ा हो गया है कि हम कहाँ से शो करेंगे। कभी दूध वाले के अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं, कभी किसके अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं। और आप देखें कि हमारे मुल्क का जो बेड़ा गर्क हुआ है, आज जो महंगाई है, तो इसकी बुनियादी वजह क्या है? लोग कहते हैं कि ये जिम्मेदार है या वो है, लेकिन जब मुशर्रफ हुकूमत छोड़ के गए तो $34 बिलियन
का कर्जा पाकिस्तान पे था। उसके बाद 10 साल में पीपल्स पार्टी और नवाज शरीफ की गवर्नमेंट ने 10 साल में $94 बिलियन तक ये कर्जा कर दिया। सिर्फ इन्होंने काम ये किया है कि IMF और वर्ल्ड बैंक से कर्जा लेते रहे, अब मुल्क को चलाते रहे उसी कर्जे से, और अपनी जेबें, अपनी फैक्ट्रियां और अपने अकाउंट्स इसी से चलाते रहे, और जो इनको मिला इन्होंने बाहर भेज दिया। ठीक है ना, जो ऑन रिकॉर्ड भी है बहुत सारी चीजें। लेकिन हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ कानून साजी वो नहीं है, इनको पकड़ा जाता है, तमाम सबूत के बावजूद ये कोर्ट से बरी हो जाते हैं। जब तक सेनेट में PTI की मेजॉरिटी या काबिल नंबर्स अफराद नहीं आएंगे, मेजॉरिटी नहीं होगी, तब तक हम कानून साजी नहीं कर पाते। सही सही। अच्छा सर, ये जो केस था, ये फॉरेन फंडिंग केस, ये तो 2014 में जो जैसे आपने बताया अकबर बाबर जो हैं, अकबर एस बाबर जो भी नाम है, उन्होंने 2014 में जमा कराया था, तो ये अभी एकदम से कैसे उठ गया और इतनी ताखीर क्यों हुई इस केस में? बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा। यही चीज मैं सोच रहा, देखिए हमारे मुल्क में मसला ही यही है कि अभी 2.5 साल के बाद जो मुल्क हमारा पिछले 1 साल से बिल्कुल इकोनॉमी के ट्रैक पे चढ़ चुका है, हमारी एक्सपोर्ट बड़ी तेजी से बढ़ रही है, पैंडेमिक की वजह के बावजूद सारी दुनिया तनज़्ज़ुल की तरफ जा रही है। पाकिस्तान उन ममालिक में वो वाहिद मुल्क है जो कि बड़ी तेजी से तरक्की कर रहा है। एक्सपोर्ट आपकी आज देखिए कि फैसलाबाद नायतपुर में जगह नहीं है, स्किल लेबर नहीं है, आपके पास 24/7 आपकी फैक्ट्रीज चल रही है। जी, कुछ शोबे बड़ी रफ्तार के साथ जो है वो तरक्की कर रहे हैं। जी। 8 डैम आपके बन रहे हैं बड़ी तेजी के साथ। ये वो प्रोजेक्ट्स हैं क्योंकि आपके लॉन्ग लास्टिंग प्रोजेक्ट है। आप देखें कि केमिकल की एक्सपोर्ट में आपने 60% आपका इजाफा हुआ है, और तिजारत में, सीमेंट में आपकी स्टॉक देखे कि रिकॉर्ड इजाफा हुआ। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त जो तरक्की हो रही है वो एक बड़ी खुशाइन बात है, और आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक। अब जहाँ तक इस केस की बात है फॉरेन फंडिंग की, तो ये देखिए 2017 में एक कानून आया जिसमें आर्टिकल 13 के तहत, 17 के तहत, आर्टिकल 17 के तहत ये कहा गया कि कोई भी सियासी जमात जो है बाहर से फॉरेन फंडिंग नहीं ले सकती अगर यार किसी ममालिक से या इलेक्शन के लिए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि भाई हमें तो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो पाकिस्तान का हिस्सा है वो हमें फंडिंग फराहम कर रहे हैं, और अगर उन्होंने जिनको वहाँ छोड़ो, अगर उनके तहत किसी शहरी ने अगर दे दिए होंगे $50-100 तो इससे कोई क्या फर्क पड़ता है, ठीक है ना। लेकिन ये पैसा तो उन ओवरसीज पाकिस्तानियों का है जो 22 अरब डॉलर आपको सालाना भेजते हैं, वही उसी से आपका मुल्क चला, आपकी इकोनॉमी चल रही है। बिल्कुल। लेकिन आप ये देख, और इस बार ये उम्मीद है कि ये $28 बिलियन तक चला जाएगा पहली बार। अच्छा, ठीक है, मगर से देखें सवाल यहाँ पे एक सवाल जो ज़रा ने ये किया कि ये 5 साल पुराना केस है तकरीबन, और ये आज क्यों इसको अपोजिशन वालों को इतना ख्याल आया कि वो आज उन्होंने शोर किया? ये 5-4 साल पहले भी कर सकते थे कि इस मामले को हल करें, या जब इनकी गवर्नमेंट आई तब कर सकते थे। एक सवाल तो ये इसको क्लियर कीजिएगा, थोड़ी सी और रहनुमाई कीजिएगा कि भारत और इसराइल, इन दोनों का इसमें क्या हाथ है? क्योंकि ये नाम बार बार भारत का नाम लेके और इजराइल का नाम लेके अवाम को बताया जा रहा है कि भारत ने फंडिंग की, इजराइल ने फंडिंग की। ये कौन सी ऐसी ऑफिशियल फंडिंग आ गई हमारे दुश्मन ममालिक से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? जरा इसके बारे में बताइए। देखिए, मैं पहले तो मैं ये कर दूं कि क्यों ये लोग कह रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान ये PDM की जो मूवमेंट है, आपने देखा कि ये बिल्कुल नाकाम हो चुकी है, और ना कोई इनके बेचारे दिहाड़ी के लोगों को लेके आते हैं, और वो भी आके चिल्लाते कि भाई 1500 कहे थे, 500 भी नहीं दे रहे। ठीक है, कल मैं देख रहा था वीडियो कल जो इस्लामाबाद में हुआ, तो बेचारों को उनको कहा राशन बैठ रहा है, आ जाओ। वो खवातीन आई, बोले ना हमें कब राशन भी मिलेगा, पैसे भी मिलेंगे, और ऑन रिकॉर्ड है ये सारी चीजें। तो उनको कुछ नहीं मिल रहा, वो बेचारी नाराज हो रही थी। अच्छा, प्रॉब्लम हमारे साथ हमारे मुल्क में ये है कि जब भी कोई हुकूमत
तरक्की की राह पे गामजन होती है तो कहीं ना कहीं से उसकी रस्सियाँ खींची जाती है। इस वक्त पाकिस्तान का मसला ये है कि पाकिस्तान जिस तेजी से तरक्की कर रहा है और जिस तेजी से मकसद एक राइट ट्रैक पे चल रहा है इकॉनमी के हवाले से, तो पाकिस्तान के दुश्मनों को ये खतरा लाहक हो गया है कि ये पाकिस्तान जाकर, एक तो वैसे भी एटॉमिक मुल्क है, हमें तो हमारे लिए तो इन्होंने प्रोग्राम बना लिया था कि इमरान खान के आने के साथ इस मुल्क को डिफॉल्ट करना है और 9.2 बिलियन डॉलर्स जो देने थे वो कोई भी इनको नहीं देता। लेकिन खान साहब की अपनी एक क्रेडिबिलिटी के तहत उन्होंने पैसे ये जमा कर लिए और वहां से हम निकल गए, वरना हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम भी खत्म हो जाता, ये आके यहाँ बैठ जाते, हमारी सारी एक्सपोर्ट बंद हो जाती और हमारे यहाँ आज जो महंगाई ऐसी होती कि लोग एक दूसरे के दस्ते गिरेबा होते। तो अब दूसरी चीज ये है कि इस मुल्क के अंदर कुछ ऐसी भी अवामिल है, आपने देखा होगा कि भुट्टो साहब की भी हुकूमत को उड़ा दिया गया, नवाज शरीफ की भी एक हुकूमत को उड़ा के हमारे परवेज मुशर्रफ साहब आ गए, ठीक है ना। तो इनको तो किसी ने आज तक कुछ नहीं पूछा। भाई आर्टिकल 6 उन पे भी लगाओ ना, जिन्होंने पाकिस्तान के आइन को मुअत्तल किया, इसमें सजाए मौत है। भुट्टो साहब भी अच्छा काम कर रहे थे, उनको भी उठा के उड़ाया, मार्शल लॉ लगा दिया गया और जियाउल हक आगे बैठ गए, इसके बाद इन्होंने किया। तो ये चीजें जो है ठीक है, इन लोगों के ऊपर कोई माली करप्शन नहीं है, तो जिन्हें हिसाब देना था इन्हें हिसाब देना होगा, ठीक है, वो देना होगा, उन पे भी करे। और अब इमरान खान अब अचानक इनको क्या सियासी मफादात हैं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के ये पीडीएम के, कि जिसकी वजह से ये इसको इतना ज्यादा हाईलाइट कर रहे हैं कि ये कितना बड़ा एक मसला हो गया कि इस जो पार्टी इक्तदार में है वो दुश्मन ममालिक से फंडिंग लेती रही है। भाई देखें, ये साबित हो गया है ना, ये साबित कर सके हैं और इन्होंने अपने तमाम अकाउंट जमा करा दिए हैं जिसमें कहीं पे भी ऐसे कोई शवाहिद नहीं मिले। हाँ, इनके जब मिलेंगे तब 50। अच्छा, कोई शवाहिद नहीं है इसके, ये सिर्फ इल्जामात है, नहीं है, सिर्फ इल्जामात है। और सर 40,000 नामों पर जो डेटा है मुश्तमिल कि कहाँ से उन्होंने जो रेमिटेंस ली है वो तो जमा करा दिया है, लेकिन ऑपोजिशन तो ये देने में भी नाकाम रही है, उन्होंने तो कोई डेटा अभी तक नहीं दिया है इलेक्शन कमीशन को। देखिए, ऑपोजिशन ने कुछ भी नहीं जमा करा है, बल्कि ये लोग तो फंस जाएंगे क्योंकि इनके पास जो ये लोग क्या करते थे, यहाँ से पैसे हवाले हुंडी के जरिए बाहर बेचते थे। मैं इनकी बात कर रहा हूँ, पीएमएल और पीपल्स पार्टी जी। बाहर बेचते थे और वो पैसा लीगल होके बैंकों के थ्रू इनके पास आता था। ये भी चैनल यूज किए ताकि कल कुछ हो तो हम बताइए पैसा हमारे पास बाहर से आया। अब आप ये देखें कि मैं पहले भी कभी बार कह चुका, कभी आपने ये सुना है कि इसाक डार कोई जो कि वजीर खजाना, जो अपने ही मुल्क के वजीर खजाना अपनी ही हुकूमत के अंदर वो यहाँ से भाग जाए? उन्होंने जो पाकिस्तान की मईशत के साथ जो खिलवाड़ किया है, ये कभी भी काबिल माफी नहीं होंगे। मिलियंस नहीं, अरबों डॉलर लेके वो यहाँ से भागे हैं और उन्होंने किया ये कि पाकिस्तान जब तक वो वजीर खजाना थे, पाकिस्तान की करेंसी को आर्टिफिशियली वेंटिलेटर पे रख के एक होल्ड किया, जितना भी पाकिस्तानी पैसा था उससे फॉरेन करेंसी खरीदी और अयान अली टाइप का जो रैकेट होता था उनके थ्रू पैसे बाहर भिजवाए गए और जब सारे पैसे वहां पहुंच गए वो यहाँ से चले गए। कभी भी कहीं दुनिया में देखा है कि उस मुल्क का वजीर खजाना अपनी हुकूमत में भाग जाए? मुझे समझ में नहीं आता कि ये पीएमएल जो है ये किस मुंह से इस तरह की बातें करती है और ये ईमानदारी की बातें कर, हर बात पे झूठ करप्शन से भरा हुआ। आप देखिए करप्शन की इंतहा करती है। मगर सर एक सवाल है यहाँ पे कि अवाम का एक हिस्सा, बेशक वो बहुत कम ही है, वो आज मौजूद है जो इनकी इन बातों को जो आप कह रहे हैं झूठ है उसको भी बड़ी खुशी के साथ तस्लीम करते हैं और उनको सच लगता है। या तो वो मासूम है वो लोग, या उन्हें बिल्कुल किसी चीज की कोई समझ नहीं है कि एक सामने कोई झूठ बोल रहा है, गलत बात कर रहा है और आप उसको तस्लीम कर रहे हैं। तो ये बताइएगा, एक छोटा सा वक्फा आ गया बीच में, वक्फे से वापस आते हैं तो ये पीडीएम की जो मौजूदा सूरत हाल है हुकूमत के खिलाफ, वो किस प्लान के साथ जो है बाहर निकली हुई है, जरा इस पे बात करना चाहूंगा मैं। बिल्कुल इसका जवाब। जी हाँ जी हाँ, एक छोटा सा वक्फा है दोस्तों, वक्फे के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे, कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफे, देखते रहिए।
ویلکم بیک. ایک بریک کے بعد آپ کو نیوز کیفے میں پھر سے خوش آمدید کرتے ہیں اور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ آج موجود ہیں فاروق ڈاری صاحب جو کہ تجزیہ کار ہیں اور آج ہم ان سے فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے سوالات کریں. سر, پی ڈی ایم کی اگر بات کریں تو پی ڈی ایم کی جو اس وقت طرز سیاست ہے, جس طرح سے وہ جلد سے جلوس نکال رہی ہے اور ایک ایسی حکومت کو جو کہ جمہوری حکومت ہے اس سے وہ استعفیٰ مانگ رہی ہے, تو اس کا مقصد کیا ہے, کیا مقاصد ہیں؟ کیونکہ اپنے ان لوگوں نے تو 5 سال پورے کیے, بڑی جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں, تو یہ کہاں کی سیاست ہے کہ وہ ایک سلیکٹڈ, ایک منتخب جس کو عوام نے منتخب کیا اس حکومت سے وہ استعفے کی مطالبہ کریں؟ دیکھیں, یہ جو پی ڈی ایم ہے نا, میں ہمیشہ اس کے بارے میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان ڈسٹرائنگ مومنٹ ہے. یہ پاکستان ڈیموکریٹک نہیں, پاکستان ڈسٹرائنگ مومنٹ ہے, کیونکہ اس میں وہی سارا, میں ہمیشہ کہتا ہوں, یہ وہ بھانمتی کا کنبہ سارا جمع ہوا ہے جنہوں نے, عوام نے جنہیں ریجیکٹ کر دیا گیا ہے, اور یہ 40 سال سے حکومتوں میں رہ کے اتنی کرپشن کی ہے کہ جو ہم اور آپ ہر کوئی جانتے ہیں. ہم کیوں ان کی مخالفت کرتے ہیں؟ اس لیے مخالفت کرتے ہیں کہ یہ آج سے نہیں, ان کے آباء و اجداد کو بھی آپ دیکھیں, پاکستان بننے کی بھی مخالفت کی, قائد اعظم کی بھی مخالفت کی, پاکستان کے لیے جس نے بھی اچھا کام کیا اس کی مخالفت کی. بھٹو صاحب کو تختہ دار پہ لٹکانے میں ان کا ایک اہم رول تھا, اور اب عمران خان ایک انتہائی بہت اچھا شاندار کام کر رہے ہیں, اور اب ان کو یہ گرانا چاہتے ہیں. کیوں کہ پاکستان کے جو دشمن ہیں انہوں نے باقاعدہ ان کو بہت بڑی فنڈنگ دی گئی ہے, اور اس فنڈنگ کو, یہ جلسے جلوسوں کے پیسے ان کے پاس کہاں سے آتے ہیں؟ وہ بیچارے عوام کو, ان کو یہ کہتے ہیں, جب عوام نہیں آتی تو یہ جو بے روزگار مزدور بیٹھے ہوئے ہیں یا جو ہے دیہڑی بھی ان کو لے کے آتے ہیں, وہ پیسے نہیں دیتے ہیں, اس طرح ان کو بھی بیچاروں کو پیسے نہیں دیتے. تو یہ چیزیں کیوں لانگ مارچ نہیں کر رہے؟ اسی لیے نہیں کر رہے کہ اس لانگ مارچ میں جائے گا کون؟ یہ دیہڑی والے جو, وہ تو شام کو بھاگ جائیں گے اپنا پیسہ لے کے. اچھا, لانگ مارچ کے حوالے سے بھی کچھ کنفیوژن ہے. چھوٹی جماعتیں اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ خیال ہے کہ اسے فوری طور پہ کرنا چاہیے, اور باقی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا یہ خیال ہے شاید کہ اس کو, یہ لانگ مارچ جو ہے یہ سینٹ کے وہ انتخابات جو ہیں اس کے بعد ہونا چاہیے. دیکھیں, اس میں مین چیز یہ ہے کہ مولانا کے پاس یا نواز شریف کے پاس یا چکزائی وغیرہ جو ہے, ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے پاس تو پھر بھی سندھ میں گورنمنٹ ہے, وہ اپنی گورنمنٹ کیوں قربان کرے گی؟ وہی تو ان کا شیلٹر ہے, ٹھیک ہے نا. آپ دیکھیں کہ ابھی یہ جو پینشنرز ہیں ان کے اربوں روپے جو ہے وہ خود برد ہو کے اکاؤنٹ سے نکلے اور دادو کے اکاؤنٹوں سے برآمد ہوئے ہیں. جی جی. تو وزارت خزانہ کے, اب اگر یہ حکومت چھوڑ دیں گے تو اپنے آپ کو بچائیں گے کہاں سے؟ تو یہ ان کے پاس یہ اپنی کھال بچا رہے ہیں, اور اگر سندھ گورنمنٹ چلی گئی تو یہ پیپلز پارٹی کرے گی کیا؟ ان کے پاس تو پنجاب سے بھی وہ فارغ ہے, وہ پورے پاکستان سے فارغ ہے, کراچی بھی گیا, کراچی بھی ان کے ہاتھ سے گیا. اب صرف 4 اضلاع میں ان کی حکومت 4 اضلاع میں ہے, اور وہ اس کو بھی قربان کر رہی. اتنے اچھے تو نہیں ہے نہ یہ ہے. تو دیکھیں, ان کے سب کے ذاتی مفادات ہیں اور ان کی کوئی کریڈبلٹی نہیں ہے. اب میں ابھی آپ کو جیسے کہہ رہا تھا کہ آپ دیکھیں کہ مولانا صاحب نے اس پی ڈی ایم سے پہلے ایک مارچ کا اعلان کیا تھا. انہوں نے کہا کہ میں جو ہوں اس کو 15 لاکھ لوگ لے کے جاؤں گا, اور باقاعدہ اپنے لوگوں کو جو ہے وہ کروایا, کیا کہتے ہیں, یونیفارم پہنا کے ان کا گارڈ آف آنر لے رہے ہیں. اس کی بنیادی وجہ کیا تھی کہ پاکستان کا کیس اس وقت فیڈرل میں چل رہا تھا, اور اس میں ایک شرط تھی کہ پاکستان کی جتنی بھی مذہبی جماعتیں ہیں ان کے ملٹری ونگز ہیں, اور انہیں یہ ونگز ختم کرنے ہوں گے. تو مولانا صاحب یہ جو گارڈ آف آنر لے کے یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ جی ہاں, ہر مذہبی جماعت کی یہاں پولیٹیکل یہ ملٹری ونگز ہیں. تو مقصد یہ پاکستان کی دشمنی ہوئی ہے, پاکستان کے ساتھ دشمنی ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہم پاکستان اس وقت ہمارے فارن پالیسی کے تحت بہت اچھا جا رہا ہے, ہماری اکانومی کے تحت بہت اچھا جا رہا ہے, اور عزت کے ساتھ آپ دیکھیں کہ جس طرح ہمیں ایک بالکل
صحیح. تو سر ابھی جو انہوں نے آغاز کیا ہے, آج مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کراچی بھی آ رہے ہیں اور پھر سے انہوں نے یہاں سے وہ جلسے کریں گے, اس کے بعد حیدرآباد, اور پھر سے یہ آغاز ہے. تو اس کا کیا فیوچر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کوئی فیوچر ہے, کوئی حکومت کو اس سے فرق پڑے گا؟ ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ یہ بالکل, یہ اصل میں کیا چاہتے ہیں میں آپ کو بتاؤں, یہ چاہتے ہیں کہ حکومت انہیں روکے, کلیش ہو, لاشیں گرے, اور پھر یہ لاشوں میں سیاست کرے. عمران خان نے کہا جمہوری طریقے سے آپ آئے, آپ جلسے کریں, آپ جلوس کریں, ہم آپ کو نہیں روکیں گے, آپ سیاسی طور پہ چلیں, آپ کا حق ہے, آپ کا حق ہے. لیکن ان کے حق سے زیادہ یہ آگے چل کے وہ کر رہے ہیں. عمران خان اس کا مقصد یہ تو نہیں کہ این آر او ان کو دے دیا جائے, کیونکہ حکومت بار بار یہ بات کہتی ہے کہ وہ این آر او مانگ رہے ہیں, لیکن یہ لوگ کہتے ہیں نہیں ہم تو این آر او نہیں مانگ رہے, ہمیں تو نہیں چاہیے. تو کیوں یہ ایسا؟ آن ریکارڈ ہے یہ بات, لکھا ہوا ہے جو انہوں نے جو مانگا ہے, چاہے اس کو این آر او کہیں یا نہ کہ, یہ اپنا ایگزمپشن مانگ رہی ہے کہ ہمیں این آر او دے دو اور آپ حکومت کرتے رہو. صحیح ہے سر, یہ تو وہ حکومت کی جانب سے اسی قسم کی جسٹیفیکیشن آتی ہے, اور یہ بھی جو الزامات لگاتے ہیں وہ بھی عوام کے سامنے ہیں. مگر کیا واقعی یہ قصوروار ہیں؟ تو اگر انہوں نے غلطی مطلب ان کے اوپر کیسز ہیں تو ان میں کیوں سلاخوں کے پیچھے کیوں نہیں جا رہے ہیں یہ لوگ؟ 3 سال ہو گئے اس بات کو, یہ 2 سال اور بچ جائیں گے, پھر کسی اور حکومت میں پھر ان کی بھاگ دوڑ لگ جائے گی اگر واقعی یہ مجرم ہے تو. وقفہ آ گیا, وقفے کے بعد اس پہ بات کریں گے. کہیں مت جائیے, اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے. ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں نیوز کیفے میں. نیوز کیفے میں میں ہوں فہیم عباس, میرے ساتھ ہیں زہرا رضا, اور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب فاروق ڈاڈی صاحب, اور جن سے ہم بات کر رہے ہیں یہ موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اس حوالے سے. فورن فنڈنگ کے حوالے سے ہم نے بات کی, پی ڈی ایم کے بارے میں بات ہو رہی ہے. وقفے سے پہلے بھی ہم نے اسی جگہ پہ گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ چھوڑا تھا کہ یہ جو پی ڈی ایم جو سارے اکٹھے اس وقت ہو کے اور حکومت کو گرانے کا ارادہ رکھتے ہیں, حکومت کا یہ موقف ہے کہ یہ سارے مطلب مجرم ہیں, ان لوگوں نے پیسہ لوٹا ہوا ہے اس ملک کا, اور یہ بہت جلد جو ہیں ان کو سزا ملے گی اور سلاخوں کے پیچھے ہوں گے. 3 سال کے قریب وقت گزر چکا ہے, ابھی 1-2 سال اس حکومت کو اور رہ گئے ہیں. تو کیا اسی دور حکومت میں اگر یہ قصوروار ہیں, اگر یہ مجرم ہیں, تو ان کو سزائیں ہو جائیں گی, یا جس طرح انہوں نے 3 سال نکالے 2 سال اور نکال لیں گے, پھر رات گئی بات گئی؟ دیکھیں اس پہ آپ نے دیکھا کہ وہ مجرم جو پکڑے گئے, نواز شریف بھی پکڑے گئے تھے, مریم نواز اور جو دوسرے لوگ تھے, ان کے اوپر اتنی بڑی بڑی کرپشن ہے, ان کو حکومت نے چارج بھی کیا لیکن عدالتوں نے انہیں چھوڑ دیا. من ضمانتوں میں گھوم رہے. مریم کوئی ثبوت نہیں ملا ہوگا؟ ثبوت سارے موجود ہیں, ہم اور آپ جانتے ہیں, لیکن ہماری عدالتوں, لیکن سر وہ تو پھر بیماری کا انہوں نے ایسی کنڈیشن ہو گئی تھی. ہماری معزز عدالتوں کو بھی سیریسلی لینا پڑے گا ان چیزوں کو, اور انہیں بھی یہ, جب ہمیں پتہ ہے ایک چیز سامنے نظر آ رہی ہے کہ اتنی کرپشن ان لوگوں نے کی ہے, اور یہ سارے کرپٹ لوگ جو ہے ایک منچ پہ آ کے بیٹھ گئے ہیں. 2 ابا بچاؤ تحریک یہاں موجود ہے, پیسہ بچاؤ تحریک موجود ہے یہاں. اپنی جو پراپرٹی آپ دیکھیں کہ مولانا صاحب کی کتنی پراپرٹی نکلی ہے, حساب دینا پیسہ کہاں سے آیا, ٹھیک ہے نا. اسی طرح ان سب کی جو پراپرٹیز ہیں ان کا حساب تو دے, اتنا پیسہ ان کے اربوں روپے کہاں سے ہی آئے. آپ دیکھیں یہ بیچاروں کو جس طرح جلسوں میں دیہڑی پہ لے کے آتے ہیں, ان کو تو پیسے نہیں دیتے. 1500 کی دیہڑی کا کہہ کے ان کو بھی پیسے نہیں دیتے. کسی کو راشن کے نام پہ بلاتے ہیں, کیا عورتوں کو کہتے ہیں وہاں راشن بٹ رہا ہے, پیسے بھی ملیں گے. اب اس طرح دھوکے سے آپ لے کے آؤ گے تو یہ تو عوام نہیں ہے, یہ عوام آپ کے لیے نہیں نکلی ہے. اور ان ذہنی غلام لیڈر جو ہے, آپ دیکھیں کہ یہ خاقان عباسی ہوئے یا جو بھی ان کے اتنے بڑے بڑے احسن اقبال وغیرہ, وہ مریم کے پیچھے یوں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں کہ کیا تماشا بنایا ہوا ہے. جب اتنے ذہنی غلام, اتنے ذہنی طور پہ پست لوگ اگر یہ لیڈ کرنے کی کوشش کریں گے تو اس قوم کو یہ لوگ برباد کر دیں گے. مقصد یہ, دیکھیں خان صاحب نے ایک بات کہی تھی امریکہ میں جب 30,000 پاکستانی کو کہہ رہے تھے کہ میں
نہ جھکوں ना अपनी कौम को झुकने दूंगा, मैं तुम्हें एक इज्जत और ऑनर के साथ दूंगा. हमने कुछ इस्लामी ममालिक के हवाले से देखे और कुछ और ममालिक के हवाले से देखा कि पाकिस्तान ने कहीं पे भी झुकती है गिर के बात नहीं की, अपनी कौम को एक इज्जत और ऑनर के साथ लेके चले. और खान साहब को मैं खराज तहसीन पेश करूंगा इस बात पे कि उन्होंने इस कौम को जो है इखलाकी तौर पे एक डिग्निटी के साथ और ऑनर के साथ लेके चलने, और यही होना चाहिए. जब तक हम अपने पैरों पे नहीं खड़ेंगे, इज्जत और वकार के साथ नहीं चलेंगे, तो ये लोग हमें धुतकारते रहेंगे. सही. तो सर अभी आपको ये जो अभी एक जो सियासी सूरत हाल है, आपको इसका फ्यूचर क्या नजर आ रहा है? क्या आगे चल के क्या होगा? देखिए ये जो भानुमती का कुंभा जो है ना, पाकिस्तान डिस्ट्रॉइंग मूवमेंट, ये तो अपनी मौत मर चुका है. लेकिन क्योंकि ये बाहर से जो पैसे पकड़े हुए ना, फी साहब $500,000 फी बंदा जो इनको मिलती है, फंडिंग मिलती है, ये उसको जस्टिफाई करना है इनको. अच्छा सर, एक और सवाल कि ये जो फॉरेन फंडिंग होती है, तो पाकिस्तान में कोई ऐसा सिस्टम नहीं है, कोई ऐसा चेक एंड बैलेंस नहीं है जिससे पता लग सके कि बाहर से जो पैसा आ रहा है उसको मॉनिटर किया जा सके? कैसे पता चल ही नहीं सकता. ये आप अपने मुल्क में अगर कोई, मैं कितने भी डॉलर्स यहाँ पे लेके आ जाऊं, उसका कोई वो नहीं. ठीक है, आप लेके आ सकते हैं फॉरेन करेंसी, कितने कानून के तहत लेके आ सकते हैं. वहां से छुपा के वो तो वहीं से मिलते हैं उनको, वहां से उनको रोकता नहीं. हालांकि इस वक्त दुनिया में कानून है, $10,000 से ऊपर अगर आप पैसे लेके जा रहे हैं, यू हैव टू डिक्लेयर इट एनीवेयर. लेकिन आपको पता है ये चीजें तो अभी मुल्क का बेड़ा गर्क, हर इदारे को तबाह बर्बाद कर चुके हैं ये लोग जो पिछली हुकूमतें हैं. ये रिवैम्पिंग पे लगे हुए हैं इन तमाम इदारों को अपने. आज ब्यूरोक्रेसी इमरान खान के खिलाफ है, अफसर शाही जिसे कहते हैं, ये सारे लोग उसके खिलाफ है. आज जितने आई मीन टू से कि जो भी हुकूमत की जो मशीनरी जो चलाने वाली है, आप देखिए शुगर माफिया, आप और मैं फैक्ट्री लगा सकते नहीं लगा सकते. आप देखिए ये जो IPPs थे पावर वाले, इन्होंने पाकिस्तान को इतना लूटा कि अरबों रुपए इनके उससे चले जाते थे. अब आप देखिए, अब देखे ना इमरान खान के साथ कर रहे हैं ना सारे, आपके अरबों रुपए बचाए इमरान खान साहब की हुकूमत ने इनके साथ दोबारा मुआहदे करके. ठीक है, आप आ गए. इसकी मिसाल ऐसी है कि आपके घर के बाहर एक जनरेटर लगा दिया जाए और आपको KE की भी इलेक्ट्रिक मिल रही है, लेकिन जब वो जाएगी तो ये जनरेटर चलेगा. जनरेटर चले या ना चले, आपको जो महीने के पैसे या सालाना जो किराया देना, वो आपको देना ही देना है. ठीक है. अच्छा, ये बिलावल और मरियम नवाज, ये उनके लिए भी सियासी तौर पे मेहनत करके, मतलब एक उनकी भी ग्रोथ हो रही है इन्हीं सारे इवेंट्स में, इन्हीं जलसों में, जुलूसों में. तो आपको लगता है कि इन दोनों का भी सियासत में कोई मुस्तकबिल जो है वो बड़ा रोशन है? आई एम सॉरी, बिल्कुल नहीं है कोई. मैं इन्होंने किया क्या आज तक? झूठ बोला. इन्होंने आज तक कभी कोई बस में सफर किया है, कभी किसी वैगन में सफर किया है, कभी किसी लाइन में खड़े होके कहीं किसी बैंक में जाके कोई बिल, यूटिलिटी बिल इन्होंने जमा किया है? अपनी पार्टी इनको कराची के रास्तों का पता है? कभी अकेले किसी जगह गए लोग, या लाहौर में कोई मकसद मुझे ये बताया कि हम और आप कहीं जाते हैं तो क्यू में लग के अगर कोई बिल, यूटिलिटी बिल पे करना, हम लाइन में जाके उस बिल को पे करते रहे हैं. यानी कि हम अपने तौर पे सफर करते रहे बसों में, वैगनों में. तो ये इन लोगों ने क्या किया? ₹1 आज तक कमाया कहीं इन्होंने? इनको तो बाप की आबो अजदाद की दौलत मिल रही है, ये क्या करेंगे? बिल्कुल सही. थैंक यू सो मच, आप तशरीफ लाए. आज हम चाह रहे थे कि ये जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है इस पर बात की जाए और देखा जाए कि आखिर ये मामला है क्या. थैंक यू सो मच, आपने तफसील से इस बारे में गाइड किया. दोस्तों, एक वक्फे का वक्त है. ज़रा आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं. वक्फे से पहले, वक्फे के बाद जब हम वापस आएंगे तो हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब हज़रत मौलाना बशीर फारूक कादरी साहब. रूहानी और शरई रहनुमाई के हवाले से, एक इस्तिखारा के हवाले से ख़ुसूसी एक नशिस्त रहेगी. कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफे, देखते रहिए. एक वक्फे के बाद आपको फिर से खुशामदीद कहते हैं हम न्यूज़ कैफ़े में. और न्यूज़ कैफ़े देखने वाले नाजरीन ये जानते हैं कि हम जुमेरात और जुमे के रोज़ हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होते हैं जनाब हज़रत मौलाना बशीर फारूक कादरी साहब, जिनसे इस्तिखारा, रूहानी और शरई रहनुमाई के हवाले से एक ख़ास नशिस्त रहती है. तो आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आपको हम खुशामदीद कहते हैं. अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों को बताते चलूं कि आप कॉल कर सकते हैं, कॉल करके अपना सवाल जो है वो रिकॉर्ड करवा सकते हैं, जो इस्तिखारा से मुतल्लिक हो सकता है या कोई भी आपको रूहानी शरई रहनुमाई आप चाहें तो बशीर फारूकी साहब की मौजूदगी का भरपूर फ़ायदा उठाइए। और स्क्रीन पे ये अब नीली पट्टी में जो नंबर्स नज़र आ रहे हैं यहाँ पे आप कॉल करके हमसे रब्ता कर सकते हैं। अच्छा सर, जब तक हम कॉल नहीं लेते और जब तक कॉलर्स के वक्फे में कॉलर्स आएंगे और फिर हम जो है वो उनका मतलब इस्तिखारा करके उनकी रहनुमाई करेंगे, एक खबर आपकी जानिब से हमें ट्विटर पे आपने ट्वीट किया कि सिंध में लाड़काना में जो इंडस्ट्रियल जोन के हवाले से खबर आई तो बड़े आप उसमें होपफुल नज़र आ रहे हैं और खुशी का इजहार कर रहे हैं। तो मैं चाहता था ज़रा इस बारे में थोड़ा सा बताएं कि वाकई ये जो इंडस्ट्रियल जोन का ऐलान किया गया है ये सिंध के लिए, सूबा सिंध के लिए और सूबा सिंध के रहायशियों के लिए जो है अवाम के लिए ये कितना बेहतर होगा, ज़रा इस बारे में गाइड कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मुसलमान के नाते, एक पाकिस्तानी के नाते ये बात तो लाजमी है कि अगर अच्छी खबर सुने तो उस पर खुश हो। बिल्कुल हमारे प्यारे आका तो अच्छी खबर सुन के सजदा करते थे। अच्छा। हाँ, ये हमारी बदकिस्मत ये है कि अच्छी खबरों सुनने की जो है ना तादाद कम हो गई है। हाँ। लेकिन जो मिल रही है उसको अल्लाह का शुक्र समझे। देखिए ये बात तय है कि अल्लाह ने रिस्क के 10 हिस्से रखे हैं, 9 हिस्से तिजारत में रखे हैं। तो ताजिरों को अगर मौका दिया जाए कि वो सनतें लगाएं तो एक ताजिर सनत लगाएगा 10, 20, 25, 50 करोड़ रुपए लगा देगा तो न जाने कितने हजारों घरों के चूल्हे जल जाएंगे। सही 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 सही, सही। मुलाजमतें बहुत ज्यादा उनके मौके मिलेंगे। अच्छा, फिर जो लोग मुलाजिम होंगे वो दहशतगर्द नहीं बनेंगे, उल्टे से धंधे में नहीं पड़ेंगे। तो ये कितनी अच्छी खबर है। तो ऐसी खबरें जो है ना आती कम है। मुतादिद मरतबा आपके इसी फोरम पर मैंने कई मरतबा इस बात का इजहार किया है कि हमारे सियासतदानों को चाहिए कि वो ऐसे काम करें कि लोग रोजगार पर लगें। ये अलग बात है कि बदकिस्मती ये मुसल्लत है हम पर कि हम चाहते हैं कि हम जो है ना लोगों को मुलाजमतें दें सरकारी, ताकि जिसको एक फर्द को सरकारी मुलाजमत हमने दे दी उसके घर के 12 वोट हमारे पक्के हो गए। और अपने 12 वोट की वजह से मुल्क को दुनिया के सबसे कमजोर तरीन मईशत वाले मुल्क में हमने अपने मुल्क को डाल दिया है। तो जरूर इस बात की है कि ये काम अच्छा था, इसलिए हमने पैगाम दिया। और मैं चाहता हूँ कि हौसला अफजाई करनी चाहिए। हौसला अफजाई करना मेरे आका की सुन्नत भी है। तो जो काम करने के वो करें, जो काम नहीं करने के उस पर क्यों परेशान होते हैं। बिल्कुल सही है सर। सरकारी नौकरियों के हवाले से हमारे यहाँ बड़ी एक अलग अलग किस्म की सोच पाई जाती है। जिस तरह एक सोच ये भी है, उनमें से एक सोच ये भी है कि सरकारी नौकरी मिल जाएगी तो हमें उतना काम नहीं करना पड़ेगा, जितनी मर्जी छुट्टियां करें, जो मर्जी करें, आपकी नौकरी नहीं जाती कहीं। तो ये अगर प्राइवेट नौकरी करनी पड़े तो काम भी ज्यादा करना पड़ता है और भी मेहनत भी ज्यादा। इसका बहुत बड़ा नुकसान ये है, हदीस पाक में है कि जो गोश्त हराम से पला बड़ा जहन्नुम का हक है कि उसको खाए। इस हदीस पाक की शरह उलमा कराम ये फरमाते हैं कि जो हराम की रोजी अपने पेट में डालेगा और अपने बच्चों के पेट में डालेगा वो सारे के सारे लोग जहन्नमी काम ही करेंगे। नतीजतन अगर मैं बाप हूं और मैं अपनी नौकरी हलाल नहीं कर रहा, वक्त पूरा नहीं दे रहा, बददियानती कर रहा हूं, तो मैं जो पैसा घर में ला रहा हूं तो जो पैसा मेरे बच्चे खा रहे हैं, मेरी बीवी खा रही है, ये कभी भी मेरे वफादार नहीं बनेंगे। जब तक मैं उनको खिलाता रहूंगा तब तक तो सलूट मारते रहेंगे। जहां खुदा ना खास्ता मैं रिटायर हो गया या जहां मैं बाजूर कर दिया गया तो ये मुझे धक्के दे घर से बाहर निकाल देंगे। ये हदीस पाक का नूर मानना पड़ेगा। सही सर, इस हवाले से मैं मजीद थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि रहनुमाई कीजिएगा। एक कॉलर हमारे साथ है, इन्हें शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ? वालेकुम अस्सलाम, कौन है हमारे साथ? मैं लाहौर से बोल रही हूँ। बुशरा साहिबा लाहौर से बात कर रही हैं, क्या सवाल है आपका बुशरा जी? मेरा ये ऐसे 2-3 दिन हो गए, मैंने ख्वाब में ना बड़ी वो देखती हूँ अपने मियाँ की डेथ हो गई है, तो उन्हीं को ख्वाब में देखती। ख्वाब में आप डेथ देख रही हैं? जो डेथ हो गई है ना मेरे मियाँ की, तो उनको ख्वाब में देखती। अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है। अपने शौहर को देखती हैं जिनका इंतकाल हो चुका है। ठीक है, उनको मतलब कुछ और बताना चाहेंगी कि किस तरह के हाल में देखती हैं आप उन्हें या कुछ? हाँ जी, बस इसी तरह ये है कि जैसे कुछ चीज ले रही है।
ٹھیک ہے کافی ہے نا سر یہ काफी। ہاں ٹھیک ہے آپ پروگرام دیکھیے ہم اس حوالے سے ضرور بات کریں گے اپنے پروگرام بہت شکریہ آپ نے یہ کہا کہ اگر ہم نے اپنے بیوی بچوں کو اپنے خاندان کو حرام کی کمائی کے ساتھ اگر انہیں پالا تو وہ کل کو کہیں نہ کہیں وہ حرام جو ہے وہ نکل کے سامنے آئے گا بھائی یہ تو طے شدہ بات ہے کہ جو گوشت حرام سے پلے گا بڑھے گا وہ جہنمی کام کرے گا صحیح ہے اور ماں باپ کے ساتھ برا برتاؤ کرنا جہنمی کام ہے تو وہ باپ سوچ لے وہ چاہے سرکاری ملازم ہو چاہے کاروباری ہو چاہے وہ پرائیویٹ ملازم ہو جو حرام کما کر اپنی اولاد کو کھلا رہا ہے وہ یہ لکھ لے کہ وہ کبھی وہ اولاد وفادار نہیں بن سکتی اگر کسی نے ماضی میں کوئی اس کے کیونکہ ذہن میں آتا ہے کہ ہاں اس طرح ایک دفعہ کمائی تھی کسی کا حق مارا تھا یا رشوت لی تھی یا کچھ بھی کر کے وہ انہوں نے اپنے گھر میں استعمال کیا ہے وہ ماضی میں کیا ہوا ہے تو اس کی کیا توبہ ہے یا کس طرح وہ رشوت سود کمیشن جو بھی لیتا ہے وہ اسے لوٹائے بغیر اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی لوٹانی پڑے گی اچھا اب یہ ہے کہ اس نے کس کس سے لیا اس کو پتا نہیں ہے تو پھر اتنی رقم اللہ تعالیٰ کی راہ میں نیت کر لے کہ میں اپنی آمدنی سے اتنی رقم تیری راہ میں صدقہ واجبہ کی نیت سے خرچ کر دوں گا جو صدقہ واجبہ کے مستحق ہیں کیونکہ یہ رقم جو ہے جب تک ادا نہیں ہوگی تب تک توبہ قبول نہیں ہوگی توبہ میں یہ لازمی ہے کہ جو پیسہ ناحق ہمارے پاس آ چکا ہے وہ پیسہ اس کو لوٹانا ہے اب وہ بندہ غائب ہو گیا یا بندہ نہیں مل سکتا تو پھر وہ پیسہ جو ہے اللہ کی راہ میں صدقہ واجبہ کی نیت سے وہ شرعی فقیر جن کو زکوٰۃ دی جاتی ہے ان کو یہ پیسہ دینا پڑے گا یہ پیسہ مسجد میں نہیں چلے گا اچھا مسجد میں نہیں چلے گا یہ صدقہ واجبہ ہے اور وہ ان کی ملکیت ہے جن سے تم نے رشوت لی جن سے تم نے سود لیا جن سے تم نے کمیشن لی جس سے تم نے چوری کی چھینا تو یہ سارا کا سارا پیسہ جب لوٹاؤ گے تب توبہ قبول ہوگی ورنہ توبہ لٹکتی رہے کیونکہ یہ حقوق العباد ہے صحیح ٹھیک ہے ایک وقفے کا وقت آ گیا جی دوران وقفہ ہم آپ دوستوں کے سوالات جو ہیں وہ بذریعہ کال لے رہے ہیں آپ بلا جھجک کال کر سکتے ہیں نمبر آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا نیلی پٹی میں نظر آ رہا ہے ایک وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہے مت جائیے اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے دیکھتے رہیے ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں نیوز کیفے میں ہم نے دوران وقفہ آپ کے سوالات جو ہیں وہ شامل کیے ہیں ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہولڈ پہ ہیں ذرا جلدی سے انہیں بھی شامل کر لیتے ہیں پھر ہم جو سوالات ہم تک پہنچ چکے ہیں ان کے جوابات کی جانب آئیں گے السلام علیکم جی کون ہے ہمارے ساتھ ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام کون ہے ہمارے ساتھ فاروق آباد صاحب اور صاحب آفس میں ہزاروں ڈھیر سلام عرض کرتا ہوں بروز اقبال مغل کا کراچی سے وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام جناب ہمارے حضرت صاحب جو فرما رہے ہیں 99 میں بولتا ہوں 100% جو اپنے اولاد بھی لوگوں میں کھلائے گا وہ واقعی فرمان ہی ہوگی وہ جو جھیلے نہیں کر سکتی وہ سب آتے ہیں جو رشوت خوار افسر وہ لوگوں کے حق مارتے ہیں جن کو حق ہونا چاہیے ان کو نہیں پیسے لے کے اپنی جیب میں بٹور لیتے ہیں اور یہ جو 4 فٹ کی قبر آئے گی نا اس کا حساب کسی کو یاد ہی نہیں ہے کہ میں نے جانا کہا ہے اور میں نے کرنا کیا ہے ہم سب کی توجہ اس طرف نہیں ہے پرویز بھائی آپ کا سوال کوئی ہے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں آپ سوال بس میں یہی کہا صاحب کرنا بس یہی عوام کو نصیحت کریں کہ رائے راست پہ آ جاؤ اگر رائے راست پہ نہیں آؤ گے تو یہ بحران جو آپ دیکھ رہے ہو ممالک میں ہر چیز کا بحران پیدا ہو رہا ہے یہ عذاب الہی ہے غصہ کا عذاب ہے یہ بندے کی طرف سے لایا یہ نہیں یہ اللہ کی طرف سے لایا گیا ہے کوئی بندہ کسی کو تکلیف نہیں دے سکتا یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے کہ جب اللہ کا نافرمان بندہ بن جائے تو اس کو پھر تکالیف کا سامنا کرنا پڑے گا وہ اس سے بری زمہ نہیں ہو سکتا ٹھیک ہو گیا پرویز صاحب آپ نے بس دعا میں یاد رکھے بس بہت شکریہ آپ نے بہت اچھی بات جو ہے وہ کی ہمارے پروگرام کے توسط سے ہم اس حوالے سے ضرور حضرت کی رائے جو ہے وہ بھی شامل کریں گے سر بشرا صاحبہ نے ہمیں لاہور سے کال کیا تھا دوران وقفہ انہوں نے کہا کہ ان کے شوہر جن کا انتقال ہو چکا ہے یہ ان کو خواب میں دیکھتی ہیں اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ شاید جس طرح ان سے کچھ لے رہے ہیں کچھ اس قسم کا کہ انہوں نے صورتحال بتائی دیکھیں اگر مرحوم کو خواب میں برے کپڑوں میں برے حالات میں دیکھیں تو سمجھ لیں کہ مرحوم تکلیف میں ہے اور فوراً ان کے لیے جو ہے 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ یعنی 700 تسبیح کلمہ طیبہ کی پڑھنے کا اہتمام کریں چاہے اکیلے پڑھیں چاہے سارے گھر والے مل کر بانٹ دیں تسبیح یہ لازمی کریں
اور مرحوم اگر خواب میں اچھے حالت میں ہو تو شکرانے کی نفل ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ اچھے حالت میں ہے، یعنی خوش ہے، کوئی چیز دے رہے ہیں. آپ کچھ چیز مانگ رہے ہیں نا تو مانگنے میں بھی ڈرنے کی بات نہیں ہے، بس یہ کہ وہ آپ سے ایصال ثواب کی ریکوائرمنٹ کر رہے ہیں. اچھا، کہ مجھے ثواب پہنچاؤ، مجھے ثواب پہنچاؤ. تو الحمدللہ میں وہ خوش نصیب بیٹا ہوں کہ 25 سال میرے والد صاحب کے انتقال ہو گئے، 4-5 سال میری امی کے انتقال ہو گئے. 25 سال میں ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا جو میں نے اپنے ماں باپ کو ایصال ثواب نہ کیا ہو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہونا یہ چاہیے. سبحان اللہ. یہ بات میں اپنی شہرت کے لیے نہیں کر رہا، یہ لوگوں کو رغبت کی دلانا چاہتا ہوں کہ دیکھو ماں باپ ہمارا بہت بڑے محسن ہوتے ہیں، ان کو مت بھولو. اور جو شخص ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے اللہ اس کا رزق بڑھا دیتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت اچھا. عامر صاحب نے ہمیں حیدرآباد سے کال کیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ پرانی موٹر سائیکلوں کی خرید و فروخت کا کام کرتے ہیں اور کام میں برکت نہیں ہو رہی ہے، اور جب کام ویسے بھی سلو ہے، کام میں برکت نہیں ہو رہی ہے، شیطان ورغلاتا ہے، وہ نا امیدی اور مایوسی پھیلا رہا ہے. میں اس جانب آ رہا ہوں، مجھے کچھ پڑھتے بھی ہیں یہ ان حالات سے خود سے لڑنے کے لیے، تو آپ کچھ رہنمائی فرمائیں، یہ چاہ رہے تھے. جی عامر صاحب، کوئی وجہ نہیں ہے. اجتماعی طور پر سب کے کاروبار 19-20 ہو رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سب اچھا کر دے گا. اللہ سے اچھا گمان کریں. اس مہینے کا جو ہم نے علاج دیا ہے، وظیفہ دیا ہے، اس کو ابھی اسکرین پر آپ دیکھ لیں. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یہ تسبیح ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھیں. دن میں 5 تسبیحاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک کی پڑھیں. اس پورے مہینے میں ابھی 7 دن اس کے مہینے کے گزرے، پورے مہینے 3 نفلی روزے رکھ لیں، اور روزانہ یہ ثواب جو بھی آپ کر رہے ہیں اس کا ثواب حضرت ابوبکر صدیق اور پوری امت کو پہنچا. اگر آپ کے ماں باپ انتقال کر گئے تو ان کو بھی پہنچائے. بالکل صحیح. فہمیدہ صاحبہ نے ہمیں پنڈی سے کال کیا. انہوں نے کہا کہ یہ اپنی باجی کی طبیعت کے حوالے سے فکر مند ہیں، اور ان کی باجی کے جو صاحبزادے ہیں ان کی بھی شادی کے حوالے سے بھی انہیں کچھ سوالات کرنے ہیں. کام میں بھی رکاوٹ آ رہی ہے. استخارہ کر کے بتائیے کہ کوئی کسی قسم کے کوئی معاملات تو نہیں ہیں. بہن، آپ نے 2 باتیں کہیں. آپ کی بہن کے بیٹے کی شادی کی رکاوٹیں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جو کچھ ہے قسمت کی باتیں، آپ لگے رہے. یا سمیعو یا مجیبو، یا سمیعو یا مجیبو، یا سمیعو یا مجیبو. اللہ کی 2 نام ہر نماز کے بعد 111 مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگیں. اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور انشاءاللہ اس کی برکت سے یہ ہو جائے گا. بہن سے کہیں کہ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر 2-3 گھونٹ پانی میں دم کر کے پانی پی لیں. انشاءاللہ تعالی شفا نصیب ہو جائے گی. وجہ کچھ نہیں ہے، بلکہ اگر آپ چاہتی ہیں کہ ہم آپ کو پورا شفا کا علاج بھجوائیں، رشتے کا علاج بھجوائیں، تو سیلانی ویلفیئر بہادر آباد کراچی کے پتے پر خط لکھ دیں. ہم آپ کو انشاءاللہ پورا علاج دونوں کاموں کا بھجوا دیں گے انشاءاللہ. دوستو، ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان کو بھی سر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم جی، کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی میں رضیہ بیگم اٹک سے بات کر رہی ہوں، لیکن میرا نام ظاہر نہیں ہونا چاہیے ٹی وی اسکرین پہ. تو میں اپنے بیٹے کی شادی کے لیے پوچھنا چاہ رہی ہوں. اچھا، ابھی اصل میں نا آپ لائیو ہیں، آپ جو بھی سوال کریں گی وہ سب سن پائیں گے. آپ اسی حساب سے بتا دیجئے. بیٹے کی شادی کے حوالے سے کیا سوال ہے آپ کا؟ اس کی شادی نہیں ہو رہی ہے؟ جی 28 سال عمر ہے اس کی، انجینئر ہے، جاب کر رہا ہے. تو محمد عثمان صدیق نام ہے بیٹے کا. 2-3 دفعہ 2-3 جگہ پہ بات چلائی ہے، لیکن بات بنتی نہیں ہے. چل کے تو رکاوٹ آ جاتی ہے، آگے سلسلہ چلتا کوئی نہیں ہے. تو یہ پتہ کرنا ہے کہ کیا وجہ ہے. ٹھیک ہے بہن، آپ پروگرام دیکھیے، ہم اس حوالے سے بات کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا، پرویز اقبال صاحب نے بھی وہ عذاب الہی اور راہ راست پہ آنے کے حوالے سے کہا تھا بات کریں. وقفہ آ گیا، ایک بیچ میں وقفہ لے لیتے ہیں، وقفے سے واپس آتے ہیں تو پھر یہ خاتون کی کال اور یہ پرویز الہی صاحب والے سوال پہ بات کریں گے. دوران وقفہ ہم اور بھی کالز اور بھی سوالات شامل کریں گے، تو بلا جھجک آپ کال کر سکتے ہیں. ایک وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. دوران وقفہ ہم نے آپ دوستوں کے سوالات شامل کیے ہیں. بشیر فاروقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جن سے میں استخارہ، روحانی اور شرعی رہنمائی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. پرویز اقبال صاحب نے ہمیں اس وقفے سے پہلے ہمیں کال کیا تھا، اور وہ کہہ رہے تھے
کہ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ بڑی صحیح ہے. عذاب الہی ہے یہ جو بھی بحران پیدا ہو رہے ہیں آج کے دور میں. ہم سب کو راہ راست پہ آ جانا چاہیے, رزق حلال جو ہے اس کا انتخاب کرنا چاہیے. تو اس حوالے سے آپ کی رائے شامل کروانا. عذاب الہی سے چھٹکارے کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ انسان اللہ سے توبہ کرے اور آئندہ گناہ سے بچنے کا پورا اہتمام کرے. جیسے یونس علیہ السلام کی قوم زمین پر گر گئی, عذاب سر پر آ گیا تھا, اللہ نے عذاب ٹال دیا. اگر مجھ سمیت ہر آدمی اپنے آپ کو پچھاڑ دے زمین پر اور اللہ کی بارگاہ میں روئے گڑ گڑا کہ اب آئندہ نہیں کروں گا, سب اچھا ہو جائے گا. صحیح. ایک خاتون کی کال آئی اٹک سے, ٹھیک ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ اپنے بیٹے کے متعلق پوچھنا چاہتی تھی. اس کی شادی کی بات نہیں بنتی ہے, کچھ رکاوٹ کے حوالے سے انہوں نے پوچھا. وجہ کچھ بھی نہیں ہے بہن. ایک تو یہ کہ ہمارا اس مہینے کا نصاب جو ہے ابھی آپ اسکرین پہ دیکھ رہی ہوں گی, دیکھیں گی, یا حیو یا قیوم بے رحمتک استغیث. یہ وظیفہ اتنا مؤثر وظیفہ ہے, اس کے لیے الفاظ نہیں ہیں, کیونکہ اس میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث پاک میں کہ جب بھی آپ غمگین ہوتے تھے, ظاہر ماں پریشان ہے, غمگین نہیں ہے. 28 سال کا بیٹا ہو گیا, الحمدللہ برسر روزگار بھی ہے. اور جتنی بڑی عمر بچہ شادی ہوتی ہے اتنا جو ہے نا اولاد پھر جو بعد میں پیدا ہوتی ہے تو وہ والدین کا سہارا بنتے ہوئے وہ فائدہ نہیں ہوتا جو جوانی کی شادی میں ہو جائے. بالکل صحیح. تو بہرحال تو بہن آپ ایک تو اس مہینے کا وظیفہ یا حیو یا قیوم بے رحمتک استغیث. دوسرا الحمدللہ اس میں 5 تسبیحات درود شریف کی ہیں, 3 روزے ہیں, ایصال ثواب. بقیہ آج جمعرات کا دن ہے, حدیث پاک میں آتا ہے جمعرات کا دن حاجتوں کے پورے ہونے کا دن ہے. کوشش کیا کرے ہر جمعرات کو روزہ رکھا کرے, حاجت کی نیت سے, ثواب کی نیت سے. اور آخری بات یہ ہے کہ شب جمعہ کے بارے میں آتا ہے حدیث پاک میں کہ شب جمعہ کوئی دعا رد نہیں ہوتی. ہم الحمدللہ دعا کرواتے ہیں, ہمارے فیس بک کے آفیشیل پیج پر دعا آ رہی ہوتی ہے. رات کو تقریباً وہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے 8 بجے سے 9:15 بجے تک. تو آج رات کو آپ ہمارے ساتھ دعا میں شرکت کر لیجئے. کراچی والے لوگ ہمارے پاس آ جائیں براہ راست سیرانی مسجد میں, بادر آباد میں, مرد و خواتین, اور دنیا بھر کے لوگ ہمارے ساتھ اس میں شرکت کر لیں. باقی الحمدللہ کوئی پریشانی کی بات نہیں. آپ یہ مہینے کا نصاب پڑھیں, آپ کا کام انشاءاللہ 100% ہو جائے گا. میں نہیں کہہ رہا, اللہ کی رحمت کہہ رہی. انشاءاللہ. ہمیں رحیم یار خان سے نسرین صاحبہ نے کال کیا. انہوں نے کہا ان کے 2 بیٹے ہیں, دونوں نے انجینئرنگ کی ہوئی ہے, ہر ٹیسٹ میں پاس ہو جاتے ہیں, انٹرویو بھی دے کے آتے ہیں, وہ بھی اچھا ہوتا ہے, مگر جاب نہیں ملتی. ان لوگوں کو جاب مل جاتی ہے جن کے نمبرز وغیرہ اچھے نہیں آتے, اور باقی تو یہ بڑی پریشان ہے. کسی نے کچھ کروایا تو نہیں ہے, کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے. نہیں ایسی تو کوئی بات ہے نہیں, لیکن یہ بات سوچے کہ کسی کے فائدے پر خوش ہونا یہ نیکی ہے. اچھا. کسی کے غم پر غمگیر ہونا یہ نیکی ہے. جب اللہ کے کلیم سے اللہ کی ملاقات ہوتی, اللہ تعالیٰ کے کلیم نے اللہ سے ملاقات کی تو بہترین عمل پوچھا, تو بہترین عمل اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بہترین عمل یہ ہے کہ تو کسی غمگین کو دیکھے تو غمگین ہو جا, اور کسی خوشحال کو دیکھے تو خوشحال ہو جا. تو یہ میرے نزدیک بہت بڑی نیکی. اچھا. تو ہم جو ہے نا اگر اس پر آ جائیں تو بہن, ایک تو یہ کہ اذان فجر سنتے ہی آپ بچوں کو بھی کہیں, خود بھی اٹھا دیں ان کو, اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ, اس کی ایک تسبیح پڑھ لیں. پھر نماز فجر پڑھیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ, اس کی تسبیح پڑھیں. انشاءاللہ اس تسبیح کی برکت سے بہت کرم ہوگا, اتنا اللہ دے گا کہ نہیں سنبھلے گا انشاءاللہ. بالکل صحیح. اچھا, شبانہ صاحبہ نے ہمیں کراچی سے کال کیا تھا. انہوں نے کچھ خواب بتایا تھا. وہ جو کہنا چاہتے ہوئے یہ تھا کہ ان کو خواب, مطلب اچھے خواب نہیں آتے, برے خواب آتے ہیں. انہوں نے وہ خواب بتایا بھی تھا آپ کو. تو برے خواب جن کو آتے ہیں ان کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ایک بنیادی بات یاد رکھنا, جو کہ خواب ایسے آتے ہیں کہ جن کا تعلق برے خواب سے ہے, اس میں بات صورت یہ ہوتی ہے کہ انسان دن میں سوچتا رہتا ہے. یہ ہو جائے گا, فلاں میرا دشمن ہے, مجھے سانپ کھا جائے گا مجھے. تو جو یہ اس طرح سوچتا ہے تو ذہنی اختراع جو ہے نا وہ خواب میں آ جاتی ہے. تو اس طرح ایک تو یہ سوچ اچھی رکھیں, ذہن صاف رکھیں, اللہ پر بھروسہ کر لیں کہ نہیں اللہ مجھے بچائے گا, اللہ میری مدد کرے گا, اللہ میری مدد. تو جو بندہ, اچھا اسی طرح بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ کوئی سمجھ رہا ہے مجھ پر کوئی جادو کر رہا ہے. ہاں, اب میں آپ کا دشمن, آپ کو اپنا دشمن سمجھ رہا ہوں, آپ مجھے اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں. اب پھر شیطان کیا کرے, رات کو آ کے واقعی آپ کو مجھے ایسا دکھائے گا کہ جو آپ میری واقعی دشمنی کر رہے ہیں, میرے لیے کسی منتر پڑھ رہے ہیں, میرے لیے کوئی آپ گاڑ ہے, پتلا گاڑ ہے. تو یہ سارے خواب کی ایک وجہ تو یہ. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ برے خواب سے بچنے کا بڑا آسان طریقہ ہے, وضو کر کے سوئیں. سورہ
ایک وقفے کے بعد آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں نیوز کیفے میں ہمارے ساتھ مولانا بشیر فاروق قادری صاحب ہیں جن سے ہم استخارہ روحانی اور شرعی رہنمائی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. وقفے سے پہلے آپ کے سوالات کے جوابات کا سلسلہ جاری تھا جو ابھی بھی جاری رہے گا. ہم نے ایک شبانہ صاحبہ نے ہمیں کال کیا تھا کراچی سے, وہ برے خوابوں سے متعلق انہوں نے پوچھا تھا, آپ نے گائیڈ کیا تھا مگر مکمل رہنمائی وہ آپ نہیں کر سکے تھے, وہ بیچ میں وقفہ آ گیا تھا کہ کس طرح ہم لوگ برے خوابوں سے بچ سکتے ہیں, کوئی اس کا روحانی طور پہ کیا طریقہ ہے؟ بڑا آسان طریقہ ہے. ایک تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے ہمیں یہ سلیقہ سکھایا کہ ہم وضو کر کے سوئیں. اچھا. آنکھوں میں سرما لگا کے سوئیں, خوشبو لگا کے سوئیں, اور بستر کو 3 مرتبہ جھاڑ لیا کریں, اور پھر سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورہ ناس 3 مرتبہ, 1 مرتبہ آیت الکرسی. یہ ساری باتیں سنت سے ہیں. پھر اس کے بعد ایک وظیفہ ہے یا متکبرو, یا متکبرو, یا متکبر, 111 مرتبہ 2 منٹ وظیفہ. یہ پڑھ کر آپ سوئیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی کبریائی والا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو برے خواب نہیں آئیں گے. نہیں آئیں گے. تو یہ روٹین کا حصہ بنا لینا چاہیے رات کو سونے سے ثواب پہلے. کی جیسے کریں. ٹھیک ہو گیا, بالکل صحیح ہو گیا. اچھا, ہمیں کوئٹہ سے کال آئی ایک خاتون کی جنہوں نے کہا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی, یہ علاج بھی کروا رہی ہیں اور طبیعت کی خرابی کی وجہ سے پریشان ہیں. دیکھیں, اگر آپ علاج کروا رہی ہیں تو جو ادویات استعمال کرتی ہیں اس کا طریقہ کار نوٹ کر لیں. 12 مرتبہ بہت آرام سے بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن, 12 مرتبہ 12 مرتبہ درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر اس دوائی پر, اس ٹیبلٹ پر, اس سیرپ پر دم کر کے پئیں. انشاءاللہ بڑا بہترین نتیجہ حاصل ہوگا. بقیہ اگر آپ کوئی شبہ ہے کہ کسی نے آپ کو خدا نخواستہ جادو کر دیا یا کوئی نظر بد ہے یا کوئی اثرات ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اس کے علاوہ نماز کے بعد 111 مرتبہ یا سلام ہو یا اللہ پڑھ لیا کریں. اللہ تعالیٰ تمام سلامتیوں کا مالک ہے. انشاءاللہ آپ کو, ہم کو, سب کو وہی سلامت رکھے گا. بے شک. دوستو, پروگرام کا وقت اپنے اختتام کی طرف آ گیا. وہ سارے دوست جو کالز کر رہے تھے, آج کوشش کر رہے تھے سوال شامل کرنے کے لیے ہمارے پروگرام میں اور انہیں موقع نہیں مل سکا, وہ کل بھی کوشش کر سکتے ہیں. کل بھی 10 سے 11 بجے کے درمیان حضرت بشیر فاروق قادری صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہوں گے. اس وقت آپ سے اجازت لینے سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ آئیے سب مل کے دعا کرتے ہیں, اور اسی دعا کے ساتھ ہی آپ سے اجازت بھی چاہتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی کل تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معه وآلہ. یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین. بطفیل رحمت للعالمین, بطفیل امت رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. الہی